کیا تم نے کیا کام کیا
सभी कुछ था मगर दीनदारी न थी, सभी कुछ था मगर दीनदारी न थी। मरहबा सल्ले अला, मरहबा सल्ले अला, मरहबा सल्ले अला, मरहबा सल्ले अला। तुमसे इस्लाम बड़ा, तुमसे इस्लाम बड़ा, तुमने क्या काम किया मेरे महबूब खुदा, मेरे महबूब खुदा। जिस देश में प्यार के देश में, जिस देश में प्यार के देश में, सोने चांदी के टुकड़ों में तुलते थे दिल, सोने चांदी के टुकड़ों में तुलते थे दिल। Yeah.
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 تیرے جب کوئی مشکل ستائے Hey!
वतन से इश्क गए, गुलाम हूँ हुसैन का, खादिम हूँ मैं हुसैन का, गुलाम हूँ हुसैन का, खादिम हूँ मैं हुसैन का, हुसैन है हुसैन है हुसैन है हुसैन है, Hey, hey, hey.
Yeah.
दीवाना
زمانا فریاد کا نارا لگائے ہوگی زمانا فریاد کا دنیا مجھے بلائے دیوانا فریاد کا دیوان و مرشد کا سب حال بتانا ہے مجھے معاف کرو مرشد خادم یہ قرآن ہے مجھے معاف کرو مرشد خادم یہ قرآن ہے
ہم مومنین اما شاسی کی طرف حضرت عالم کے بعد ہم صاحب نظریہ لوگ فرمات
یا نبی کا خاتم جل بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ وسلم صاحب دریا کو فرما جن کو بخش ان کو مال حضور پاک کے دور میں خاص شہد کرام حضرت امام حسن علیہ السلام کی بات مقصود دریا کو فرما امام علی مقام شہنشاہ شہدا حضرت امام حسین علیہ السلام کی بار کم صاحب دریا کو فرما مولا غازی عباس علیہ السلام کی بار کم صاحب دریا کو فرما بی بی زینب السلام بی بی کے زینب السلام علی کی بار کم صاحب کو فرما یا اللہ معصوم سکینہ السلام علی کی بار کم صاحب کو فرما یا اللہ معصوم علی اکبر علیہ معصوم علی اکبر علیہ السلام کی بار کم صاحب کو فرما امام علی اکبر علیہ السلام کی بار کم صاحب کو فرما امام قاسم علیہ السلام کی بار کم صاحب کو فرما یا اللہ امام زین العابدین علیہ السلام کی بارگاہ میں صاحب الفرما شاہد کربلا بارے امام کی بارگاہ میں صاحب دریا علم الفرما خواجہ خواجگان خواجہ عثمان ہارون رحمتہ اللہ علیہ کی بارگاہ میں صاحب دریا علم الفرما قطبی اول خواجہ تفضیل بختیاری خاکی رحمتہ اللہ علیہ کی بارگاہ میں صاحب دریا علم الفرما یا اللہ زہد الانبیاء مولانا شیخ بابا فرید کے جی شکر سرکار کی بارگاہ میں صاحب دریا علم الفرما تینا پیروشن سے شیخ عبد القادر جیلانی پیارے نام جان کی بارگاہ صاحب دریا قبول فرما یاد علی مصعب پاک لگو میرا اعظم کے نو لیا سرکار کی بارگاہ صاحب دریا قبول فرما صحیح جوان حاج رحمت اللہ علیہ خواجہ میر خسرو کا جلسی الدین چراغ دین سرکار بندہ نواز کے سترا سرکار پیارے لال نظام شاہ صدر الدین توسیع رحمت اللہ علیہ پیرو مرشد الحاج خواجہ سید حامد میاں چشتی سرکار کی بار کم صاحب نظریا میں کچھ فرما پیارے نام جان الحاج مرشد الدین بلاڑ والی سرکار غلام خسرو کا دین چشتی سرکار کی بار کم صاحب نظر فرما یا اللہ تمام مولی کرام بزرگین سکھ اکرام مائی کرام شاہ صدر الدین کا دین آپ جاتے آپ کے سوال ہی کی بار کم صاحب کل فرما چشتی قادری صاحب کو دیر پر دیر نقش بنی اتمام صلاح سرکی بزرگ صاحب نظریا کل فرما یا اللہ جن کے لوگ سارے سواب کرنے والے میں یا اللہ پیاری آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم محمد کی جب انتقال کر گئے یا اللہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے تا قیامت کو تعالی مدد تمام کے لوگ سواب پہنچا یا اللہ سب کے خراب بات اس تمام شرک اور مومن مسلمان یا اللہ ہمارے والدین یا اللہ میرے والدین کی روح کو اس کا سواب پہنچا خصوصاً بالخصوص یا اللہ یا اللہ اس میں میرے باپ کو درود و سلام کو یا اللہ ختم شروع نہ کر دے آس کو ہمارے سلام کو ہاتھ کی قدم سے دعا تجاؤں کو بارگاہ سلطان ملے مندل ملی عطا رسول خواجہ خواجگان خواجہ مہین الدین حسن چشتی سنجری ہری ناز سرکار کی بار گاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ قبول فرما مقبول فرما مقبول فرما قبول فرما مقبول فرما یا اللہ من خطا گناہوں کو معاف کر دے کبھی رسمی گناہوں کو معاف کر دے نماز کا پابند کر صراط مستقیم سیدھے راستے میں چلا آخر کامیاب کر مرتے دم کر میں تے یہ بناسی فرما یا اللہ تو عالم الغیب کے دلوں کے حال کو خوب جانتا ہے یا اللہ جتنے لوگ بھی حاضر ہیں یا اللہ کان سان سن سنے چاہنے والے ماننے والے مولوی لاج مال جسم رزق کل مومن مسلمان یا اللہ اہل خانہ تمام کہ دل کی مراد پوری کر دے اللہ ہر کی بات کو بنا دے یا اللہ ان کے دامنوں کو بھر دے تندرستی سے محتاج کی سے مفلی سے اس کو ذکر دار بے روزگاری کرائے دار سے نجات دلا یا اللہ فات بلیا چاد زندہ زال ایک بہت شیطانی چکروں سے یا اللہ تمام جسمانی بھولیاں بڑی بیماریوں سے آسات آفات بلیا ناگہانی موت سے نجات عطا فرما دے یا اللہ جتنے لوگ ظالم یا اللہ ظالموں کے ظلم کا شکار ہے یا اللہ تمام ظالموں کو نیست و نابود کر دے یا اللہ مظلوموں کو صبر پہ اجر عطا فرما یا اللہ ان کا بیڑا پار کر دے یا اللہ مشفا کے درجات کو بلند کر مرتبہ مقام کو بلند کر فیض کے پیدے عام کر کری ناز کے نام کو عام کر پیغام کو عام کر چلی چاہے Yeah.
Amen.
Thank you.